बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराज़ी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। पाकिस्तान में ज़ाहिर है डेवलपमेंट्स हैं, बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, और अभी लंदन से डेवलपमेंट आई है कि मियां नवाज़ शरीफ फाइनली हतमी तौर पर ऐलान किया है 21 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, इससे पहले 2-3 दफ़ा उनकी तारीख़ें जो है बदल चुकी हैं। पहले सितंबर की तारीख़ दी गई थी और उसके बाद फिर वस्त अक्टूबर की, और अब जो है वो कहा जा रहा है कि तीसरे हफ्ते में अक्टूबर के वो पाकिस्तान फाइनली आ जाएंगे। लेकिन ये चूँकि ख़ुद शहबाज शरीफ साहब ने ऐलान किया है तो इसको हतमी ही कहा जा सकता है। क्या वो वाकई आ सकेंगे? अब भी एक बड़ा सवाल बहरहाल मौजूद रहेगा, क्योंकि बहुत सारे केसेस हैं, आएंगे, वो गिरफ़्तार होंगे, अपने आप को सरेंडर करेंगे, उनके इस्तक़बाल की बातें हो रही हैं। क्या होगा, किस तरह से ये सारे मामलात उनके तय होंगे, ये एक इंटरेस्टिंग और दिलचस्प डेवलपमेंट बहरहाल आने के हवाले से होगी। क्या उनके आने से पाकिस्तान की सियासत के अंदर बड़ा फ़र्क पड़ेगा, PMLN को बड़ा फ़र्क पड़ेगा? किस बयानिए के साथ आएंगे, किस तरह से आएंगे, ये एक बहुत ही अहम सवाल है। इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ दूसरी जानिब जो चूँकि बयानिए की बात हो रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, नौजवान चेयरमैन जो हैं, वो अब एक नए बयानिए की तरफ चल पड़े हैं। और वो बयानिया जो है वो जारहाना अंदाज़ है, जारहाना बयानिया है, एंटी इस्टेब्लिशमेंट लगता है कि उन्होंने डेवलप करना शुरू कर दिया अपना बयानिया। क्या पीपल्स पार्टी इस बयानिए के ऊपर चल पाएगी? मसलन अगर देखा जाए तो दहशतगर्दी के हवाले से आज उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट बात की और ये कहा कि जो लोग इसमें मुलव्विस थे, जिन्होंने TTP को पाकिस्तान के अंदर फैसिलिटेट किया, क्या उनका एहतसाब होगा या नहीं होगा? उनका इशारा साबिका जो इस्टेब्लिशमेंट के किरदार थे, ख़ास करके जनरल फैज़ का उन्होंने नाम लिया, उनकी तरफ उनका इशारा था, और उन्होंने ये कहा कि उनका एहतसाब उनके इदारे को करना चाहिए। ये जो मुतालबा है, इसी तरह का मुतालबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से भी सुनने को मिला है, और ये एक मुतालबा हो सकता है आगे जाके दोनों जमातों का मुतालबा बने। मगर बिलावल साहब ने क्या कहा है वो ज़रा आप सुनिएगा। अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल किए जाते थे, अब वो अगर असला हमारा कच्चा में भी पहुंच चुके हैं। सेल्फ सैबोटाजिंग नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो खान साहब ने इतने सालों का मेहनत को चंद दिनों में ख़राब कर दिया। जनरल फैज़ साहब था और इमरान खान साहब था, या जो भी इस प्लान में इन्वॉल्व थे, इनको यह अंदाज़ा नहीं था कि अगर वो साबिक TTP, साबिक अलकायदा को मेरा फाटा के इलाके में फिर से आबाद करेंगे तो कितना देर लगेगा उनको हमारा कराची पहुंचने तक। को अंदाजा नहीं था कि वो वापस आके उसी फौज पे हमला करना शुरू कर देंगे। और जो लोग इस गलत फैसले में इन्वॉल्व थे, अगर वो सियासतदान, तो पाकिस्तान के अवाम उनसे एहतसाब करेंगे, हम उनका एहतसाब करेंगे। अगर वो किसी और इदारा में थे तो वो इदारा आप उन लोगों का एहतसाब करो। ये एक हकीकी मुतालबे की सूरत एक मुतालबा बन सकता है कि इदारा जो है वो उन किरदारों का एहतसाब करे जिनकी वजह से पाकिस्तान एक मरतबा दहशतगर्दी की आग में दोबारा दाखिल हो चुका है, या आग दोबारा दाखिल हो चुकी है। ये बहुत अहम सवाल है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो दस्तयाब नहीं है। उनका इशारा किसकी तरफ है और क्या कह रहे हैं बिलावल साहब, ज़रा वो भी सुनिएगा। डेट का ऐलान का इख्तियार मेरा पार्टी की नजर में इलेक्शन कमीशन के पास है। लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है किसी के लिए, किसी एक के लिए तो है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, और यही मेरा एतराज है। किसकी तरफ लेवल प्लेइंग फील्ड का इशारा वो कर रहे हैं? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ ये इशारा है? क्या इस्टेब्लिशमेंट की आंख का नया तारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर एक दूसरे के ख़िलाफ़ महाजराई करेंगे? क्या यही बयानिया होगा जो अगले इंतखाबात के अंदर सामने आएगा? इसके ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और साथ ही साथ चेयरमैन तहरीक इंसाफ की एक और जो मुकदमा है उसमें गिरफ़्तारी मुतवक्के है, और क्या लेवल प्लेइंग फील्ड PTI के लिए भी होगी? हमारे साथ मौजूद है जनाब सैफुल्लाह अबरो साहब, जो कि सेनेटर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब शाह खावर साहब प्रोसिक्यूटर हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ आप इनको सुनते रहते हैं, तबसरे भी इनके, और बहुत मारूफ लॉयर भी हैं, कानूनदान भी हैं। कुछ इंतखाबात के हवाले से भी बात करेंगे, और जो NAP के अंदर हालिया दिनों के अंदर तब्दीलियाँ हो रही हैं उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ जनाब नदीम अफजल चंद साहब भी मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, और साबिक चेयरमैन जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी रहे हैं। आपका भी शुक्रिया सर। और इरफान सिद्दीकी साहब ने मुझे कुछ मिनटों के लिए ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पे, वो भी मेरे साथ मौजूद होंगे। अस्सलाम वालेकुम इरफान साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। इरफान साहब, पहले तो फाइनली मियाँ साहब की जो वापसी है वो अब 21 अक्टूबर को तय पा गई है, तो आप कैसे कहेंगे कितना उनका इस्तकबाल होगा, गिरफ्तारी होगी, क्या और क्या बयानिया होगा जो लेके मियाँ साहब पाकिस्तान आएंगे?
जी देखिए, एक अब तक का जो एक सस्पेंस था वो तो आज खत्म हो गया। जो आप लोगों का एक सवाल होता था जी कि वो कब आ रहे हैं, वो तो तारीख तय हो गई कि 21 को इंशाल्लाह वो आएंगे और लाहौर में उतरेंगे। बाकी उनकी तफसीलात के कौन सी एयरलाइन पे आ रहे हैं, किस वक्त वो लैंड करेंगे, इस्तकबाल की तैयारियां क्या सी है, ये तो अब आगे पॉलिटिकल गेम है एक तरह की। मुस्लिम लीग नून कहती रहेगी जी कि बशमूल शायद मेरे के जी पूरा पाकिस्तान उमड़ आएगा, दूसरे उसके अलावा कुछ कहते रहेंगे। तो ये तो आगे देखा जाएगा कि क्या होता है। बट द बिग न्यूज इज दैट ही इज कमिंग बैक। वो वापस आ रहे हैं और आके वो इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। जहां तक आसमा आपका ये कहना है कि जी उनका बयानिया क्या होगा, जब मैं देखता हूँ उनकी इंतखाबी मुहिम्मात जो पिछली रही हैं तकरीबन हर इलेक्शन के अंदर, वो एक बयानिया लेके चलते हैं और वो होता है अपनी परफॉर्मेंस का बयानिया। अच्छा। अपनी कारकर्दगी का बयानिया वो कंपेयर करेंगे, अब भी करेंगे कि जब जिस दिन मैं गया था पाकिस्तान से तो मैं पाकिस्तान को कहाँ छोड़ के गया था, मैं डॉलर कहाँ छोड़ के गया था, मैं 9 रुपए यूनिट या 11 रुपए यूनिट बिजली छोड़ के गया था। वो कहेंगे जी मैंने इतने एयरपोर्ट्स बना दिए, इतने ब्रिजेस बना दिए, इतनी मोटरवेज बना दी, 62 बिलियन डॉलर की मैं सरमा, ये उनका बयानिया रहेगा। अच्छा। ये इसलिए कि मैं ये समझता हूँ, इसलिए नहीं कि मेरा ताल्लुक है PMLN के साथ, जाहिर है कि ये भी एक वजह है, लेकिन मैं समझता हूँ कि उनके पास मौजूदा जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है आज, ठीक, इसके अंदर, इसकी चक्की के अंदर पिसने के बजाय वो लोगों से सिर्फ ये कहेंगे कि मैं जब था, वो जलसाए आम में आके यही कहेंगे कि मैं जब था तो तुम्हें रोटी कितने की मिलती थी। तो नहीं, बिल्कुल सिद्दीकी साहब, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ये तो उनका बयानिया हो सकता है, लेकिन वो जो वोट को इज्जत दो, सिविलियन बालादस्ती और एहतसाब का नारा, और फिर हाल ही में उन्होंने भी कुछ किरदारों के एहतसाब की बात की थी। आपकी पार्टी से भी बहुत सी आवाज़ें आ रही हैं कि जन बाजवा का, जन फैज़ का एहतसाब किया जाए। क्या वो भी होगा या बस नहीं, कोई एंटी एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स अब नहीं होगी? देखिए ये तो खैर आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन आपकी जो अपने मुल्क की तारीख है जी, वो ये है कि 4 मार्शल लॉ यहाँ लगे हैं। 3 मार्शल लॉ का तो कोई किसी ने कुछ नहीं बिगाड़ा। एक मार्शल लॉ के बाद भी किसी की हुकूमत आई, दूसरे के बाद भी आई, तीसरे के बाद भी आई। सिर्फ नवाज शरीफ साहब ने एक डिक्टेटर का मुहासबा किया, उसके लिए अदालत कायम हुई, उस पर गद्दारी का मुकदमा चला और फिर उसके लिए मुश्किल हो गया कि वो पाकिस्तान वापस आके जिंदगी के दिन उसी सहूलत के साथ गुजारे जिस सहूलत से जफर खान ने या अयूब खान ने गुजारे थे, या जनरल ज़िया-उल हक साहब तो हादसे का शिकार हो गए। कहने का मतलब ये है कि उन्होंने मकदूर बार कोशिश की थी, वो मकदूर बार कोशिश अब भी करेंगे। वो खुलेआम कह चुके हैं, उस पर कोई हिजाब नहीं है, हमें भी कोई हिजाब नहीं है। देखे ना, जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का मुतालबा है कि जी इन लोगों का एहतसाब होना चाहिए जिन्होंने 50,000 अफराद लाके बिठा दिए और जो हमारी जान को आ गए हैं, जेन्युइन मुतालबा। इसी तरह ये भी होना चाहिए कि जब 2017 के अंदर मुल्क एक ठीक डगर पे जा रहा था, मुल्क आगे बढ़ रहा था, IMF को हमने सलाम कर दिया था। IMF ये कह चुका था कि जी आइंदा अगर तो ये बयानिया है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही, तो आपको हमारी जरूरत नहीं पड़ेगी। पाकिस्तान पार्टी की व्हाइट लिस्ट में आ गया था, तो उन लोगों से क्यों ना पूछा जाए कि भी तुमने क्यों मुल्क को डिरेल किया। ठीक बात है, बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत मौसर अंदाज में आप अपनी बात करते हैं। लेकिन अब्रो साहब जो है आपकी बात के दौरान हंस भी रहे थे, मुस्कुरा भी रहे थे, कुछ नदीम अफजल चंद साहब ने भी मुस्कुराहटें दी हैं। अब्रो साहब आपसे शुरू करते हैं। बयानिया है, ज़ाहिर है कि नवाज शरीफ साहब के आने से आपको लगता है कोई गेम चेंजर होगा, उनके आने से वाकई फ़र्क पड़ेगा पाकिस्तान के अंदर? देखिए सिद्दीकी साहब दोस्त हैं, कुलीग हैं हमारे सेनेट में तो उनको खुल के बताना चाहिए। आप भी लाजमी जानते होंगे माजी को ना जी, जो लिखेंगे सिद्दीकी साहब वो पढ़ेंगे नवाज शरीफ साहब। ये मैंने उनसे पूछ रहा था, लेकिन चूंकि फ़ोन पे थे तो सिंपल सी चीज़ है, सही बात है, सही बात है। और जहाँ तक 2018 के बयानी की बात है कि वहाँ से वो बताएंगे कि कहाँ से छोड़ा था उन्होंने, तो मैं तो समझता हूँ कि उन्होंने अप्रैल 2022 में ऑन किया है PDM की गवर्नमेंट को। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ मेरी गवर्नमेंट जो है यहाँ इनकलाब लाएगी, तो मेरे ख्याल में उस 16 महीने को भी ऑन करेंगे और शायद वो बाकी चीज़ें तो बताएं, लेकिन ये भी बड़े जो है ना वो दयानतदारी से कौम को बताएंगे कि मैं मुल्क को ग्रे लिस्ट में डाल के गया था, ये भी सबको पता है।
ٹھیک ہے نا, FATF کے گرے لسٹ میں پاکستان 2018 کی گورنمنٹ میں, جو مطلب جس کو اولڈ پاکستان 2 کی گورنمنٹ کہا جاتا ہے. اس کے بعد تو نئے پاکستان کی گورنمنٹ آئی نا, جو ہماری گورنمنٹ تھی جس پہ تنقید بھی ہوتی ہے. دیکھیں بات سمپل سی ہے نا کہ صدیقی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ بیانیہ ان کا کیا ہو گیا. لیڈر یہاں ہوتے ہیں نا, لیڈر یہاں بیٹھ کے وہ برداشت کرتے ہیں. 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ یہاں سے جانا تو وہ بھی ایک بیانے کا حصہ ہے نا, وہ بھی لازمی بتائیں گے. قوم تو جانتی ہے نا کہ اگر 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ یہاں سے چلے گئے, اس کی ضمانت کون تھا؟ وہ سٹنگ پرائم منسٹر جو ابھی ریسنٹلی کو 1 مہینہ ہوا ہے گئے ہیں. تو حالانکہ دیکھیں عدالتیں اس بندے کا کیا حشر کرتی ہیں. خاوت صاحب بیٹھے ہیں کہ جو بندہ کوئی ضامن پڑتا ہے کسی کے, تو عدالت تو اس کو جا کے جواب دہ قرار دیتی ہے. تو کسی کو یاد نہیں آیا, یہ بھی تو بیان ان کا ہوگا نا, وہ لازمی آ کے سب بتائیں گے, قوم جاننا چاہتی ہے. باقی دیکھیں اگر یہ 2018 ان کو یاد ہیں تو پھر ان کو اپنے اس ایگریمنٹ پہ جانا چاہیے جو انہوں نے IPPs کے ساتھ ایگریمنٹ کیے ہیں. جو آج پاکستان آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے تقریباً 2 ہفتے سے لے کے پوری پاکستان کا عوام جس حشر جو پاکستان کا عوام کا ہے وہ کن کا ہے؟ انہی کا تو پیدا کیا ہوا ہے. کون ہے میاں منشا؟ کس کا آدمی ہے؟ کس کس کے نام لیں آپ دیکھیں نا. یہ چلیں خسرو بختیار ابھی ہماری پارٹی میں تھا, یہ پہلے کس کے ساتھ تھے؟ جہانگیر ترین ابھی ہماری پارٹی میں تھا, پھر یہ ابھی اس گورنمنٹ میں آیا. جو بھی ہے یہ سارے لوگ ہیں, شہباز شریف صاحب, حمزہ صاحب, ان سب کی IPPs ہیں. کبھی ان کے آپ کو بیانات ملے ہیں پچھلے 2 ہفتے میں کہ وہ آ کے میڈیا پہ کہیں کہ نہیں جی ہم بیٹھے ہیں؟ اور یہی حال چینی کا بھی ہے, یہی حال آٹے کا بھی ہے, یہی جی جب وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی ہمیں حق ہے کہ ہم پاکستان کے عوام پہ حکومت کرنا چاہتے ہیں, وہ یہی کہتے ہیں نا کہ ہم ہی آئیں گے چینج لائیں گے. تو پہلے ان کو والنٹیرلی آنا چاہیے. سارے چینی کے جو مالکان ہیں جن کی شوگر ملز ہیں وہ آئیں, کہیں گے جی ہم نے چینی کے دروازے کھول دیے. سب کا احتساب ہونا چاہیے, سب کا ہونا چاہیے, جس نے آئین کے اوپر شب خون مارا, جس نے جو بھی ہیں, بالکل صحیح بات ہے. یہ ویسے بڑی بات ابروز صاحب نے کی ہے کہ اگر لوگ 3.5 سال کی بات کریں گے خان صاحب کی, تو پچھلے 16 مہینے کی بھی بات کریں گے, PDM اور اتحادیوں کی حکومت کی بھی بات کریں گے. دیکھیں میں عبدالرؤف صاحب کی بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ جس نے جتنی حکومت کی ہے اس کو اتنا اس کا حساب تو دینا پڑے گا. پاکستان کی تاریخ میں اور اچھی تقریر لکھی ہے انہوں نے کہ میں ڈالر کہاں پہ چھوڑ کے گیا تھا. اللہ کرے پہلے تو میری دعا ہے کہ میاں صاحب واپس آئیں خیریت سے, اس ملک میں اپنا رول آ کے ادا کریں. اور میاں صاحب دیکھیں ایک سینئر سیاستدان ہے. اب کتنے لوگ سینئر سیاستدان رہ گئے ہیں, 4-5 ہمارے پاس ہیں جو مطلب مین پارٹیوں میں. تو میاں صاحب کو تو میں سمجھتا ہوں جلدی آنا چاہیے اور آ کے آپ نے کیسز کا ٹرائل کرنا چاہیے اور قوم کو ہوپ دینی چاہیے. قوم کو اس وقت لیڈرز کی ضرورت ہے. اس وقت میاں صاحب کو میرا سب سے بڑا کویشچن ہے کہ آپ اپنے بھائی کی حکومت میں کیوں جلا وطن رہے ہیں؟ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. صحیح ہے. تو اگر آپ اس ملک میں آپ اتنی دفعہ حکومتیں کرنے کے بعد بھی اس ملک کا نظام عدل اس قابل نہیں بنا سکے, یہ ڈالر, یہ پلیں, یہ موٹر وے, یہ نہیں. اصل چیز ہے رول آف لا, انصاف, ذہنی آزادی, فکری آزادی, انٹلیکچوئل آنیسٹی. رول آف لا ہے, یعنی پیپلز پارٹی کو جب سوٹ کرتا ہے وہ رول آف لا لے آتی ہے, PMLN کو جب سوٹ کرتا ہے وہ رول آف لا, PTI, سب کے اپنے رول آف لا. رول آف لا ہی ہوتا ہے. رول آف لا مطلب ہوتا ہے عدل. میں تو عدل تو جب آپ کیوں نہیں بولے, اگر عدل آج بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کو لایا جائے جو فیسیلیٹیٹرز تھے دہشت گردوں کے, اس وقت کیوں نہیں بولے؟ بلاول صاحب نے دہشت گردی کے اوپر تو ہمیشہ بولا ہے اور پیپلز پارٹی نے اس کی قیمت ادا کی ہے بولنے کی, ہمیشہ شہادتوں کی صورت میں, جیلوں کی صورتوں میں, اور آج بھی بولا ہے. لیکن کوئی نہیں اور بولے گا کہ ثاقب نثار صاحب جیسوں کا احتساب ہونا چاہیے, یا جس طرح بلاول صاحب نے کہا ہے کہ فیض ہو, یا کوئی پولیٹیکل لوگ ہوں. اس قوم کے ساتھ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ جو افغان جہاد کے اوپر یا اس کے بعد ہم نے جو کھلواڑ کیا ہے, جنگ کسی اور کی ہم نے جو لڑی ہے, تو میں سمجھتا ہوں اس کا بینیفیشری کون رہا ہے, کس نے جائیدادیں بنائی ہیں, کس نے پیسے کمایا, کس نے اس فنڈ سے شوگر ملیں لگائی ہیں, یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے. اگر آپ اس ملک کو آگے لے کے چلیں, لیول پلینگ فیلڈ کی آپ بات جو کی ہے, میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہے. کس کے لیے ہے؟ نون لیگ کے لیے. اچھا, بالکل. نون لیگ کو اس وقت بڑا فیورٹ گھوڑا بنا کر انتظامیہ کی صورت میں بیوروکریسی جو ہے اور جو کچھ ہو رہا ہے اس میں صرف نون لیگ کو سپورٹ مل رہی ہے. تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی جو آنکھ کا تارا ہے, میں ابھی یہ نہیں سمجھتا. اچھا, جب ہم سمجھیں گے نا مکمل, بالکل ہم بولیں گے. ابھی تک میں سمجھتا ہوں تو ابھی آپ کہہ رہے ہیں انتظامیہ کی اور بیوروکریسی کی. دیکھیں, بیوروکریسی میں شروع سے لمبی حکومت ان کی رہی ہے پنجاب میں یا وفاق میں. انہوں نے ایک بنا دی, ایک بیوروکریسی میں بھی گروپس بنا دی, جس طرح جوڈیشری تھا اس طرح بیوروکریسی تھی. تو اب جا کے ان کو اس کا فائدہ بھی ہو رہا ہے.
تو اور اس کا وہ فائدہ لے رہے ہیں. آپ کا اور پی ٹی آئی کا بیانیہ ایک ہے اس وقت, وہ بھی کہہ رہے ہیں لیول پلینگ نہیں ہے, آپ بھی کہہ رہے ہیں اس وقت جو الیکشن ہے یہ بیانیے کی بات سنیں. ہاں پی ٹی آئی کو جو رگڑا لگ رہا ہے ابھی چند دنوں میں جو لگا ہے, پیپل پارٹی نے یہ 40 سال رگڑا یہ بھگتا ہے. آپ 77 سے شروع ہو جائیں نا تو آج تو پنجاب میں کب ہماری حکومت آئی ہے؟ کبھی نہیں آئی. پنجاب میں پنجاب بڑا صوبہ ہے, چھوٹے صوبوں کی حکومت مل جانا اور وفاق میں حکومت دے دینا اور چھوٹے صوبوں کی بائی ڈیزائن حکومت نہ دینا, یہ سب سے بڑا ہمارے ساتھ جو کھلواڑ ہوا ہے بی بی کی شہادت کے بعد بھی. اور پھر اس کے باوجود ہم نے سارا کچھ اس ملک کے یہی لیے, آپ کا شکوہ ہے کہ پنجاب سے پیپلز پارٹی کو ابھی بھی آؤٹ کر دیا گیا. دیکھیں IPP بنا دی کہتے ہیں گئی. کہ آپ دیں. اب میں گراؤنڈ پہ سیاست کرتا ہوں, یقین کریں ہم انتظامیہ کے لیے اسی طرح اچھوت ہیں جس طرح ہم مشرف دور میں تھے, جس طرح ہم ضیاء الحق کے دور میں تھے. حالانکہ اسی طرح محسن آج نقوی بھی صاحب اچھوت کا ہے. تو کہا جاتا ہے کہ وہ آپ کے قریب ہیں, مطلب پنجاب کے اندر دیکھا جائے تو. وہ ہم ان کے قریب ہیں, وہ ہمارے قریب نہیں ہیں. ہم ان کے شاہ قریب صاحب یہ ہیں, بڑی اچھی ٹرمینالوجی استعمال ہم کی ان ہے. کے قریب ہیں, وہ ہمارے قریب نہیں ہیں. تو یہ اب نئی صف بندی ہو رہی ہے شاہ خاور صاحب, تو اس میں پی ٹی آئی کے خلاف کیسز کوئی آپ کو لگتا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف نئے کیسز, نئی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے؟ ہاں, اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. ان کے خلاف کیسز ویسے تو جتنے ان کے خلاف کیسز ہیں وہ تو کچھ میجورٹی بڑے مائنر نوعیت کے ہیں, 16 MPO یا 188 144 کی خلاف ورزی, لیکن کچھ کیسز ایسے ہیں جو ذرا سیریس نوعیت کے ہیں اور ان کو سیریسلی لینا چاہیے. ابھی ابڑو صاحب تشریف رکھتے ہیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے نا, میجورٹی ود ڈیو رسپیکٹ, ہمارے سارے بھائی ہیں, وہ 3 جگہ بحث کرتے ہیں. ایک کورٹ میں کرتے ہیں, ایک باہر آ کے اپنا انہوں نے ہر ایک نے ویلاگ بنایا ہوا ہے, اور پھر ایک پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہیں. بڑے مصروف ہیں وہ. اور جب کیسز کو پولیٹیکلی چلایا جائے تو اس کا رزلٹ بڑا برا ہوتا ہے. اس کو لیگلی نہیں کر رہے آپ کے خیال میں, یہ بڑی بات ہے. ان کے بہت زیادہ سیریس نوعیت کے ہیں, ان کو سیریسلی لیا جائے. اس کو ویلاگس کا یا پریس کانفرنسز کا یا پریس کورٹ میں پلینگ ود دا گیلری جو ہے اس سے کام نہیں چلے گا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں تو یہ جو آپ جیسے ان کی گرفتاری آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت ہے ابھی, تو یہ جب تک ان کا کیس ہے, شاید کل اس کی ہیئرنگ بھی ہے اس کیس کی, اگر اس میں ضمانت ہو جاتی ہے تو پھر تو وہ باہر آ سکتے ہیں نا؟ میرا خیال ہے کہ اس میں اسی حد تک گرفتاری ہے, ابھی کسی اور کیس میں شاید گرفتاری نہیں ہے. ہم نے سنا تھا کہ ایک 9 مئی والے پہ 9 مئی والا کوئی ایک اینٹی ٹیررزم کورٹ کا ایک کیس ہے جو کہ لاہور کا ہے, اس میں بھی سنا ہے کہ اس کی بھی گرفتاری عمل میں آ چکی ہے. اچھا, تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں اس کی گرفتاری ہے تو پھر باہر اگر ہے تو پھر تو اگر اس میں ضمانت ہو بھی گئی تو جب کسی اور مقدمے میں کوئی گرفتاری ہو تو پھر اس کا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ لیول پلینگ فیلڈ والی بات سے اب میں موضوع پہ آ رہی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارے کیسز جو ہیں یہ ان کو گیم سے آؤٹ کرنے کے لیے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی آپ بیانیہ کی بات کر رہی تھی, موقف کب تبدیل ہوتے ہیں. ایک ہم لیگل لینگویج میں ہم جب اسٹے لیتے ہیں نا تو اس میں ایک چیز استعمال کرتے ہیں, ایک لفظ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے کہ بیلنس آف کنوینئنس کس کے فیور میں ہے, توازن سہولت. تو وہ بیلنس آف کنوینئنس کے مطابق ہم اپنے موقف بھی چینج کر دیتے ہیں. پی ایم ایل این کا موقف جو تھا وہ پہلا ووٹ کو عزت دو تھا اور ایک اور بیانیہ تھا, اب جو ہے وہ کارکردگی پہ ہوگا. تو وہ آپ کا جو کنوینئنس لیول جہاں جہاں ہوتا ہے آپ کا, اس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کی جو رویہ ہے, میرج آف کنوینئنس ہے نا, اٹس اے میرج آف کنوینئنس ایکچولی. وہ پولیٹیکل حکمت عملی ہے, ہر پارٹی کا اپنا اپنا حق ہے کہ وہ اپنے کنوینئنس کو کس سائڈ پہ اسٹریچ کرتے ہیں. ہر کوئی ان کے قریب جانا چاہتا ہے. یہ کسی نے اس دن کہا کہ ہر کوئی جو ہے ان کے قریب کون ہے, کاکڑ صاحب نے کہا کون ہے جو ان کے قریب نہیں جانا چاہتا, جو دور رہتا ہے پھر وہ اپنا بیانیہ بنا لیتا ہے. تو پی ٹی آئی کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے نہیں؟ دیکھیں یہ تو حقیقت ہے پاکستان کے سیاست کی, ہم سب کو ماننا چاہیے. اگر کوئی بندہ یہ کہتا ہے نا تو یہ دیکھیں آج کل تو 24.5 کروڑ جو ہماری پبلک ہے نا, اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ 60% جو ہے وہ اباؤٹ 30 ایئرس ایج کے انڈر ہے نا. تو لوگ جانتے ہیں اس چیز کو. اگر اس کو آدمی چھپائے نا تو میرے خیال میں لوگ تو نہیں مانتے اس کو. اور سب پارٹیز جو بھی ہے, اگر میں کہوں کہ نہیں جی ہماری پارٹی نہیں, باقی ایسے نہیں, سب پارٹیز کو اس کا فائدہ ہوا ہے, تعلقات ہوتے ہیں. لیکن جیسے بھائی نے کہا نا کہ ہمارے وکلا لازمی, میں وکیل ہوں نہیں,
ہمارے وکلا کو اس کا خیال کرنا چاہیے. لازمی ہے کہ جو ویلا تو اسپیشلی بنتی نہیں کسی بھی بات وہ ہر کوئی بیچ رہا ہے نا, نہیں, وہ مقصد وہ ایک خان صاحب کی پاپولیرٹی کو یوں کہنا چاہیے, ایک بزنس ہو گیا ہے نا, تو وکلا کو ویلا کرنا. باقی جہاں تک پریس کانفرنس آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے بڑے بڑے وکلا نام ہیں, احساس حسن صاحب, لطیف کھوسا صاحب, یا یہ بڑے وکلا ہیں ہمارے, وہ بھی جب کسی کورٹ ہیئرنگ کے بعد آتے ہیں تو وہ بھی پریس سے آپ نے دیکھا ہوگا بات کرتے ہیں. لیکن ہم جائیں کہاں, ہم بھی مصیبت میں ہیں نا. آپ نے دیکھا کہ ایک جج صاحب آیا, 5 دن لگاتار بیٹھا نا, لگاتار اسے ڈیسیشن دے کے اگلے دن میرے خیال میں شام کو ہی لیٹ نائٹ اس کی فلائٹ تھی, UK چلا گیا. اچھا, سزا دینی تھی تو 5 دن لگاتار بیٹھا. اچھا, جب ابھی دیکھیں ہم بیل کے لیے گئے ہیں یا ریمیڈی کے لیے گئے ہیں کورٹوں میں, تو آپ نے دیکھیں ججز کو چھٹی لینے کے ٹائم پہ ابھی یہی مل گئے ہیں نا. تو لازمی وکلا بھی کبھی کبھی فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں بیچارے. اس کے اوپر میں نے شاہ خاور صاحب سے پوچھنا ہے, ہمارے ساتھ جو ہاتھ ہو گیا ہے نا. اچھا, میں ایک چیز جو ندیم بھائی نے کہا نا, ندیم بھائی بڑے بھائی ہیں, ان کے لیے بڑی عزت ہے. دیکھیں بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی کا کبھی بھی دہشت گردی کا اگر جو ٹارگیٹ رہی ہے نا ماضی میں, دیکھیں بے نظیر صاحبہ کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. مطلب باقی تو چلیں لیڈرشپ اپنے حساب سے, وہ تو کسی ANP کا بڑا نقصان. ہاں, ANP کا. تو دیکھیں یہ چیزیں, لیکن جو بات ہے کہ 40 سال پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ رگڑا کھایا ہے, تو دیکھیں ہم جو مارے گئے نا, ہم نے تو حکومت کی ٹوٹل 3 سال 8 مہینے 44 مہینے 16 مہینے سے رگڑا, پرسنٹیج نکالے, رگڑا ہمیں بہت آ گیا ہے PTI کو. دیکھیں وہ اس کی بھی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں بنتی. اچھا, میں نے بریک لینی ہے ندیم بھائی. رگڑے کو کوئی عام پیپل پارٹی کا جو موقف ہے نا, وہ آپ کے ساتھ ہے. بھی رگڑا جہاں عدل نہیں ہوگا ہم اس کو اپریشیٹ نہیں کریں. نہیں, آپ ساتھ ہے کہ ہم بہت سارا نہیں ہے کہ ہم نہ عورتوں پہ سیاست کرتے ہیں, نہ اسلامک ٹچ پہ, نہ دیکھیں. لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کی طرف سے بندوق اٹھا کے ہم اپنی طرف کر لیں. یہ بھی نہیں, ہم کہتے ہیں اپنے حصے کی بندوق اپنی استعمال کریں. میں نے بریک لینی ہے. ابھی عبدو صاحب بات کر رہے تھے کہ ہمارے وکلا تو ایک تو کھوسا صاحب کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے اور ابھی نون کے ساتھ ہونا ہے. کھوسا صاحب کس جماعت میں ہے یہ میں نے ابھی پوچھنا ہے ندیم افضل چند صاحب سے, اور کیا تحریک انصاف جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے وکلا وہ کوئی برج بن سکتے ہیں ان کے بیچ میں دونوں جماعتوں کے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس سے پہلے کہ شاہ خاور صاحب سے پوچھوں کہ کیا ہو سکتا ہے, اور پولیٹکس کے حوالے سے بھی اور سیاست یہ آئین کے تحت انتخابات پہ بھی, لیکن پہلے یہ تو بتائیے ندیم افضل چند صاحب کہ یہ کھوسا صاحب جو ہیں یہ کس کی طرف سے کھیل رہے ہیں؟ مطلب نہیں, کھوسا صاحب پاکستان پیپل پارٹی کے بڑے بنیادی رکن ہیں ابھی بھی, وہ کارکن, بالکل وہ بڑے لیڈر ہیں, ہمارے سینئر سیاستدان ہیں اس وقت, اور بڑے گورنر رہے ہیں, ہمارے منسٹر رہے ہیں. دیکھیں وکالت ان کا پروفیشن ہے, وکالت ان کا پروفیشن ہے. آپ کسی شاہ خاور صاحب کو آپ کیسے روک سکتے ہیں کہ آپ فلاں کے وکیل ہوں یا نہ ہوں؟ نہیں, آج انہوں نے کہا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. دیکھیں جہاں تک ان کی سیاست ہے وہ پیپل پارٹی کے ساتھ ہے, وکالت کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. تو پیپل پارٹی میں ان کی عزت ہے. تو ان کو CC میں بلا رہے ہیں آپ کا لاہور میں؟ میرے خیال میں ہوں گے, بالکل ہوں گے. اچھا, اعتزاز صاحب کی واپسی بھی پہلے تو آپ نہیں, اعتزاز صاحب تو بیماری کی وجہ سے ذرا کم میٹنگز میں آتے ہیں. اعتزاز صاحب ہمیشہ CC میں آتے ہیں. تو یہ برج بن جائیں گے دونوں کے بیچ میں؟ یہ مجھے نہیں پتا جی کہ اس وقت برج کوئی بنانا چاہتا ہے یا نہیں, یا مجھے نہیں سمجھ. سچی بات ہے ہماری پارٹی میں بہت کم ڈسکشن ہوتی ہے. آلدو میں نے تو اوپن رائے دی تھی کہ ہمیں پولیٹیکل ڈائلاگ ہر جماعت سے کرنا چاہیے اور سیاسی اتحاد ہمیں اوپن رکھنے چاہیے. یعنی آپ کل کو PTI کے ساتھ بھی اتحاد کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر PTI ایک جماعت ہے, پولیٹیکل جماعت ہے, ینگسٹر لوگ, بلاول ینگسٹر لیڈر ہے, تو میرے خیال میں اگر ہم اگر اس ملک میں اصغر خان کے ساتھ بھٹو صاحب کی شہادت کے بعد ہم نے MRD میں ان کے ساتھ بیٹھے تھے نا, تو کوالہ پل پہ وہ ہمیں لٹکاتے تھے. پھر کاف لیگ کے ساتھ ہم بیٹھے 11 سال, جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب نے اور زرداری صاحب کو جیل میں رکھا, اب اسی ان کے ساتھ بیٹھے. رانا مقبول صاحب کو آج بھی ہم دونوں ہاتھوں سے, رانا مقبول صاحب آج ان کا انتقال, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے. تو دیکھیں یہ جو ہے نا, اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ پالیٹکس میں ایسی چیز نہیں ہوتی, ہٹ درمی نہیں ہوتی. اچھا, میں یہ سر کوئکلی پوچھوں کہ آپ واقعی جو یہ بات کی ہے انہوں نے, لیکن PTI کا ایک سٹانس رہا ہے کہ ہم نے چوروں ڈاکوؤں سے بات نہیں کرنی. اگر وہ اس بیانیے سے ہٹ جائیں گے اور ہاتھ ملائیں گے, میں نے سنا کہ جیل کے اندر جو ہے وہ خان صاحب نے, بلکہ سنا کیا, یہ تو پبلک کیا, انہوں نے کہا خود بھی جانے سے پہلے جیل کہ بات کرنی چاہیے اور سیاسی لوگوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. دیکھیں ایکچولی آپ کے سامنے ہے نا, جو ابھی آنکھیں تارے ہیں, وہ جیسے انہوں نے خود جو ایڈمٹ کیا نا, میرے خیال پاکستان میں پہلے پولیٹیشین ہیں جو انہوں نے بلنڈلی کہا ہے کہ میں آنکھ کا تارا ہوں.
बाकी तो आपने भी सवाल पूछा ना, काफ़ी लोग हमारी जमायत समेत काफ़ी लोग हैं जो इसको एडमिट नहीं करते। अगर वो आंख का तारा जो मतलब जरदारी साहब के लिए क्या कहता था वो आपस में मिल सकते हैं तो देखिए बात करने का दरवाज़ा किसी को बंद नहीं करना चाहिए। हालात है, देखिए मैं तो आपको अपना स्टांस बताऊं, मैं ज़ाती तौर पे अच्छा जो लोग कहते थे ना मोस्टली चोर या डाकू या ये चीज़ें, ठीक है किसी के साथ भी इख्लाफ हो सकता है। नदीम भाई उस वक्त हमारे कैबिनेट के मेंबर भी थे। अभी देखें वो जो मोस्टली लोग थे, भाई ने तो उनको मीटिंग में देखा, अभी नहीं है हमारी पार्टी के साथ, वो सारे बाहर ही बैठे हैं ना। किसी ने ब्रेक लिया, किसी ने सांस ली, किसी की सांस फूल गई, सारे लोग बाहर बैठे हैं ना। जैसे शहजाद अकबर साहब हो गए ना, वो सारे आ गए ना, आपके सामने है ना। मतलब असद उमर ले लें, फवाद चौधरी ले लें, ये सारे लोग आपके सामने बैठे हैं ना। मतलब ये लोग किसी को असद उमर देखें, यहाँ हम अभी कोई बात कर रहे थे किसी के एरोगेंस पे, असद उमर किसी के साथ हाथ नहीं मिला था, हमारी पार्टी का जनरल सेक्रेटरी था ना। तो बात देखें ये पार्टी लीडरशिप में होती है एक अजीब सी मतलब उनकी सोच। लेकिन मैं तो आपको ये बताऊं कि गवर्नमेंट किसकी भी आए, अगर हमारी पीटीआई, ये नहीं है कि पीटीआई ख़त्म हो गई, देखें ठीक है हमारी लीडरशिप, आप देखें कि पंजाब में 386 सीट्स हैं ना जी, हमारे 42 या 46 हमारे लोग हैं ना जो पार्टी को छोड़ के चले गए हैं। अभी भी 350 लोग जिन्होंने एमपीएस की सीटें ली थी मौजूद हैं। ये नहीं है, ये स्टांस है ना मीडिया में। हाँ, पाबंदी यहाँ है कि आप देखें कि कोई अगर बैलून छोड़ता है तो कोई उस पे भी केस दाखिल कर दे, कोई झंडा उठाता है इस पे भी केस दाखिल कर दे। अच्छा मैं इस पे तो ये चीज़ें देखें अपनी जगह होती हैं। लेकिन मैं तो ये चाहता हूँ कि गवर्नमेंट, अगर हमारी गवर्नमेंट कहीं भी कोई भी स्पेस मिलता है या इंशाल्लाह मिलेगा कि गवर्नमेंट फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है। आपने देखा है ना कल जीबी के इलेक्शन में क्या हुआ, सारी पार्टी थी, 3 दिन से इलेक्शन का नतीजा अनाउंस नहीं हुआ लेकिन अवाम नहीं उठा। अभी पाकिस्तान का अवाम जो आज़ाद हो गया। लेकिन होना ये चाहिए, हर पार्टी में खराब लोग नहीं होते, हर पार्टी में अच्छे लोग होते हैं। सब लोगों को पाकिस्तान के लिए आगे आना चाहिए और मिल के कोई सॉल्यूशन निकाले। बिल्कुल। अच्छा शाह खबर साहब, जो भी बात की थी इन्होंने कि अब्रू साहब ने कि फिर जब जजेस के रवैये की बात की, उन्होंने बात कि इंसाफ नहीं हो रहा। मैं मुख्तसरन बात कहूँ कि खान साहब के साथ इंसाफ नहीं हो रहा। देखिए मैं समझता हूँ कि अगर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ले लें, अब पीटीआई की पूरी लीडरशिप और उनके वकला जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद करते रहे। उनके ख़िलाफ़ उन्होंने नो कॉन्फिडेंस भी किया और सुप्रीम कोर्ट में भी मामला लेके गए। लेकिन फिर भी आप देखें कि उनकी जो सेंटेंस है तोशा खाना केस में, वो चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने मुअत्तल की। देखें ये बात करना जी कि वो 2 दिन में होनी चाहिए, 3 दिन में होनी चाहिए थी, ऐसा नहीं होता। अगर आप आम केसेस देखें तो उसमें फरीकैन को सुना जाना बड़ा ज़रूरी होता है। ये नहीं होता कि आपने और ये दूसरी बात है और मैं आपको बताऊँ कि ये जो सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस है जिसमें वो ज़मानत मिलती है अपील की जो है वो पेंडेंसी के दौरान, वो एक आपका मैटर ऑफ राइट नहीं है। ये ज़रूर है कि ऐसे नज़ायर मौजूद हैं कि अगर 3 साल की या 5 साल की सज़ा हो, 3 साल की सज़ा को कम सज़ा तस्वर किया जाता है। और 426 CRPC जो सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस को डील करती है, उसमें ये एक डिस्क्रिशन है कोर्ट के पास कि वो कम सज़ा में सज़ा मुअत्तल कर दें। तो मैं ये कहता हूँ कि उन पे तनकीद जो बेजा की गई और अभी भी की जाती है। और अभी अब्रू साहब से जो मैं गुजारिश कर रहा था कि वो जो लॉयर्स हैं वो अपने वीलॉग्स में और उसमें बरमला उनको बुरा भला कहते हैं, ट्रायल कोर्ट्स को बुरा भला कहते हैं। मैं यहाँ तक कहूँगा, देखें जो हुमायूं दिलावर ने जजमेंट दी है, ठीक है, उस पर मेरे बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मेरा ख़ुद ज़ाती तौर पे है ये उस पर ख़्याल है कि उनको वो पूरे राइट्स देने चाहिए थे। वो अगर गवाह सफाई के गुजारना चाहते थे बिल्कुल गुजारने देते। उसके बाद वो उस पर मेंटेनेबिलिटी के ऊपर बहस करना चाहते थे बिल्कुल देते। लेकिन आपको मैं एक बात बताऊं कि किसी जज को उसका फ़ैसला देने के ऊपर आप उसका ये सलूक नहीं कर सकते कि जो उनका हो रहा है, न सिर्फ मुल्क में वो, न बैरून मुल्क। जजेस जो हैं वो अपना फैसला दे दें, उनका रेमेडी मौजूद है अपील की सूरत में। आप अपील करें और वही जो शॉर्ट कमिंग्स थी उस जजमेंट में वो वजह बनी है उनकी सेंटेंस सस्पेंड होने में, उसी हाई कोर्ट ने की है। तो मैं ये कहता हूँ कि बिला वजह जजेस को जो है आप वो तनकीद ना करें कि जो आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक या आपके टाइम फ्रेम में अगर वो आप समझते हैं कि इतना फैसला करें। बिल्कुल सही बात है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। ब्रेक के बाद हम 190 मिलियन पाउंड जो केस है उसके अंदर बहुत डेवलपमेंट्स है और नैब के अंदर भी तब्दीलियाँ आ रही हैं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, ये चंद साहब हम बात कर रहे थे तो अब कुछ और केसेस भी हैं, जैसे अलकादिर केस है, नैब के अंदर उखाड़ पिछाड़ है। कोई कहता है कि पहले एहतसाब फिर इंतखाब,
یہ ہمیشہ مارشل لاء میں یہ نعرے لگتے رہے، لیکن آپ کے مطلب زرداری صاحب نے یہ کہا ہے کہ پہلے معیشت پھر سیاست، اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں معیشت میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہونی چاہیے. اس ملک کا معیشت تو بالکل بیلنس تو اس میں نہیں ہے، اور کوئی 1 سال سے یا 2 سال سے نہیں ہے، بڑے عرصے سے ہم ہر شعبے میں پیچھے جا رہے ہیں. ہماری آرگنائزیشن PIA دیکھ لیں، ریلوے دیکھ لیں، اسٹیل مل دیکھ لیں، اسی طرح. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وے فارورڈ یہ ہے الٹیمیٹلی آپ کے پروگرام کا آخری حصہ ہے کہ پولیٹیکل لوگوں کو بیٹھ کے سیاست کے اندر طے کرنا پڑے گا کہ ہم نے اس ملک کو آگے لے کے کیسے تو چلنا. یہ بلاول صاحب نے کہا پہلے اور انتخاب اداروں پھر کے پیچھے جو آپ نے کہا نا کہ ہر بندہ ادارے کو چاہتا ہے کہ ادارہ میرے ساتھ، لیکن یقین مانیں کہ ہم اداروں کا نقصان کر رہے ہیں. ٹھیک بات، ہم یہ سیاست ہمیں کرنی چاہیے، اور گالیاں لوگ یا تنقید یا تعریف ہمیں کریں. اب ہم اداروں کے پیچھے نہ چھپیں. جو کہتے ہیں نا کہ میں آنکھ کا تارا ہوں، میں کبھی کوئی کہتا ہے میں وہ سیم پیج پہ ہوں، یہ الٹا اداروں کا نقصان کرتے ہیں. بالکل صحیح بات. اور ریاست کی جو مضبوطی ہے وہ عوام اور اداروں کی بالکل. محبت میں ہے، وہ اون کریں. ابرو صاحب، اور سیاستدانوں کی لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، ہم ایک دوسرے کو تنقید کرتے ہیں. اداروں میں یہ گنجائش نہیں ہوتی ٹھیک بات ہے کہ ہم اداروں پہ تنقید کریں یا لڑائی کریں، اور یہ ہم افورڈ بھی نہیں کر سکتے. نہیں، اس وقت تو پاکستان تو میں نہیں افورڈ سمجھتا کر ہوں ابھی سکتا. سیاستدانوں کو آگے آنا چاہیے. اچھا. یہ ہم اپنا گند، اپنی صفائی یہ ہم خود ڈو کریں. یو ایگری ود دس پوائنٹ کہ یہ کوئی اینٹی اور پرو پالیٹکس نہ ہو بلکہ معیشت پہ پالیٹکس ہو؟ دیکھیے یہ پالیٹکس جس پہ بھی ہو، معیشت ہو یا جو بھی، لیکن پبلک آپ پاکستان کی بہتری کے لیے ہونی چاہیے. صرف ایک معیشت کی بات نہیں ہے نا، ساری چیزیں. جب آپ کا پولیٹیکل سیٹ اپ ہی صحیح نہیں ہوگا تو معیشت کہاں سے آئے گی؟ اور پولیٹیکل سیٹ اپ میں جب آپ جو بھی کریں، الیکشن ہو اور انتخاب ہو. ہمارے یہاں کافی ٹی وی ٹاک شوز تھے، ہم وہاں بیٹھے تھے نا. انفارچونیٹ اس ملک کی کہ اس وقت تک ایک الیکشن کمیشن جو ادارہ ہے وہ ہم آزاد نہیں بنا پائے. اچھا بھائی سر، ٹائم ختم ہو جائے گا. الیکشن کمیشن، یہ بات جو انہوں نے کی ہے، الیکشن کمیشن ڈیٹ دے گا اب، یا صدر صاحب دیں گے یا سپریم کورٹ دے گی؟ گیون بحث ہو رہی ہے اس میں تو وزارت قانون نے بھی اوپینین دے دیا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، جن کو ایکٹ میں ترمیم کر کے بھی ان کو پاور دے دی گئی ہے. یہ ایک لمبی بحث ہے، اس کو کسی اور پروگرام میں ہم بات کریں گے کہ کس صورت میں پریزیڈنٹ نے 90 دن کے اندر اندر وہ بااختیار اور کس صورت میں نہیں ہے. دس از اے لانگ ڈسکشن. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. میرا خیال ہے کہ کوئی بھی بحث ہو، بات وہی ہے جو کہ آئین کے اندر ہے، اور آئین کے اندر 90 دن کے اندر انتخابات ہیں، اور سپریم کورٹ میں چیف جسٹس صاحب کا یہ آخری ہفتہ ہے. ہو سکتا ہے اس کے اوپر جو ہے کوئی اہم ججمنٹ آ جائے. سیاسی جماعتوں کو پہلے انتخاب اور پھر اس کے بعد کوئی بھی چیز ہے اس کے اوپر غور ضرور کرنا چاہیے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.